إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى: ما جئتم به السحر، إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. حاضرين جمعة، خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ یونس کی دو آیت کریمہ 81 اور 82 نمبر کی تلاوت کی گئی. قرآن اور حدیث کی روشنی میں مختصر سے وقت میں جو موضوع دیا گیا ہے وہ ہے جادو کی حقیقت اور اس کا شرعی علاج. یہ موضوع اپنے آپ میں جتنا اہم ہے اتنا ہی طویل بھی ہے. مختصر سا وقت اس کے اوپر تفصیل سے گفتگو کرنے کا متقاضی نہیں ہے، پھر بھی کچھ نکات انشاءاللہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں آپ کے سامنے بیان کیے جائیں گے. جادو جیسے جسمانی بیماریاں ہیں، اسی طریقے سے ایک روحانی بیماری ہے. یہ ہوتا ہے اور شیطان کی مدد سے ہی ہوتا ہے. جو شخص جب تک کہ اسلام کے دائرے سے نہیں نکلتا، مکمل طریقے سے اوپر سے نیچے تک شیطان کا حمایتی ولی دوست نہیں بن جاتا، وہ شخص جادو نہیں کر سکتا نہ ہی کروا سکتا. جادو ہوتا ہے شیطان کی اعانت، شیطان کی مدد سے، اور شیطان اپنے ہی جیسے لوگوں کی اعانت کرتا ہے. 121 نمبر کا ٹکڑا سورہ نام کا: وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ. شیطان اپنے ہی ولیوں کو، اپنے ہی دوستوں کو، اپنے ہی جیسے شیطانوں کو وحی کرتے ہیں. تو جادو برحق ہے، جیسا کہ قرآن کریم نے اس کا اقرار کیا، یعنی اس کو برحق مانا کہ یہ بھی ایک بیماری ہے اور یہ کفر ہے. 102 نمبر کی مشہور آیت سورہ بقرہ کی:
اللہ نے کہا ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر، جادو کون کرتا ہے، جادو کون سکھاتا ہے، جادو کرنے والا، جادو کروانے والا، یہ دونوں شیطان ہیں، شیطان ہی ہیں جو لوگوں کو جادو سکھاتے ہیں۔ اگر جادو ہوتا ہی نہیں تو اللہ یہاں پر شیطان کی طرف جادو کی نسبت نہیں کرتا، اچھے اچھوں پر جادو کا اثر ہو سکتا ہے، اللہ کی طرف سے یہ آزمائش بھی ہو سکتی ہے۔ حضرت موسیٰ جب مقابلہ کر رہے تھے جادوگروں کا 66 اور اس کے بعد کیا آئے تھے سورتہا کے اندر 66 سے لے کر کے 69 تک، وہاں بتایا گیا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى، جب جادوگروں نے لاٹھیاں ڈالی حضرت موسیٰ کو ایسا لگنے لگا کہ یہ سانپ ہیں، دوڑ رہے ہیں، گویا کہ ان کے اوپر بھی اثر ہوا۔ لیکن اخیر میں اللہ نے نتیجہ کیا بیان کیا، نتیجہ یہ بیان کیا کہ انک انت الاعلی، آپ کے پاس جو طاقت ہے، یعنی اللہ کی اعانت، اللہ کی توحید، اللہ کی مدد، آپ کا اپنا دین، اس سے غالب آپ ہی رہیں گے۔ اور جادوگروں کے تعلق سے کہا گیا ولا یفلح الساحر حیث اتا، جادوگر جتنی طاقت لگا لے، جتنا زور لگا لے، جتنی شیاطین کی جماعت ہے وہ پوری مل کر کے کسی ایک اللہ کے بندے کو مشق ستم بنانا چاہے، جب تک کہ اللہ کی مشیت نہیں ہے نہیں بنا سکتے۔ جادوگر کہیں سے بھی آئے، کتنی بھی طاقت سے آئے، کیسے بھی آئے، اللہ نہیں چاہے گا تو وہ کامیاب نہیں ہو سکتا۔ 77 نمبر کا ایک ٹکڑا سورہ یونس کا ولا یفلح الساحرون، جو جادوگر ہیں وہ کبھی بھی فلاح یاب کامیاب نہیں ہو سکتے۔ حضرت موسیٰ نے جادوگروں سے کہا کہ تم نے جو کچھ کرشمہ دکھایا ہے یہ سراسر جادو ہے۔ 81 اور 82 نمبر کی آیت جو ابھی پڑھی گئی ان اللہ سیبطلہ، اللہ تمہارے اس شیطانی کرامات کو ختم کر دے گا، اور ان اللہ سیبطلہ، رب العالمین تمہارے اس جادو کو مٹا دے گا، اور مفسدین کے کسی بھی عمل کو کبھی بھی اللہ کامیاب ہونے نہیں دے گا۔ بہرحال انسان جادو جب کرتا ہے یا جادو سے جڑتا ہے تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پیشین گوئی ہے آج وہ سب منظرنامہ بن کر کے، حقیقت بن کے ہمارے سامنے آ رہی ہے، اس کا مصداق ہو جاتا ہے۔ کتاب الایمان 118 نمبر کی حدیث کا ایک ٹکڑا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا بادروا بالاعمال فتنہ کقطع اللیل المظلم یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا ویمسی مؤمنا ویصبح کافرا ویبیع دینہ بعرض من الدنیا، کہ ایک وقت آئے گا فتنے اتنے زیادہ ہو جائیں گے کہ انسان شام کی حالت میں مومن ہے صبح ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا، صبح کی حالت میں مومن ہے شام ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا، اور دنیا کی معمولی سی چیز کے لیے وہ اپنا دین بیچ دے گا۔ جو شخص جادو سے جڑتا ہے غور سے سنیں، کیونکہ آج حسد کی آگ میں، انتقام اور بدلے کی آگ میں ایک انسان معمولی سی دنیاوی لذت کے لیے یا دنیاوی دولت کے لیے اپنا دین بیچ رہا ہے۔ کتنے کلمہ گو ہیں، لا الہ الا اللہ کہنے والے ہیں، وہ صرف حسد کی آگ میں جل رہے ہیں، اس وجہ سے جادو کرواتے ہیں۔ پڑوسی ہے، سگا بھائی ہے، دوست ہے، یا ایسے ہی سماج والا ہے، اللہ نے اسے نعمتوں سے نوازا ہے، اس کی نعمتیں آنکھوں میں خار ہیں، ایک انسان وہ نعمتوں سے محروم ہو جائے، اپنے دین سے اپنے آپ کو محروم کر رہا ہے۔ ہم اور آپ کو اچھی طرح یہ سمجھنا چاہیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں کہا
19 نمبر کی یہ حدیث کتاب الایمان صحیح مسلم کی، اجتنبوا السبع الموبقات، قال وما هن یا رسول اللہ، قال الشرک باللہ والسحر، سات ایسے گناہ سے ہمیشہ بچنا جو گناہ گار کو اور گنہگار کی پوری نیکیوں کو مٹا دیں گے. اس میں سے پہلا گناہ الشرک باللہ، اللہ کے ساتھ شرک کرنا. شرک کے ساتھ ہی رسول اللہ نے جادو کا نام لیا، والسحر، جادو کرنا، جادو کروانا. 4084 سنن نسائی کی حدیث ہے، اس میں لفظ سے من سحر فقط اشرک، جو آدمی جادو کرتا ہے وہ مشرک بن جاتا ہے. 6137 ابن حبان کی حدیث میں یہاں تک ہے، ثلاثۃ لا يدخلون الجنہ، تین ایسے بدبخت ہیں جو کبھی جنت میں نہیں جائیں گے. اس میں ایک کا لفظ ہے مصدق بالسحر، جو جادو کی تصدیق کرتا ہے. اسی لیے وہ حدیث ہیں 2650 سلسلہ صحیحہ میں شیخ البانی نے جتنی روایات ہے سب کو ایک جگہ اکٹھا کیا، من اتا عرافا او کاہنا او ساحرا فسألہ فصدقہ بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد. جو آدمی کسی عراف کے پاس گیا، وقت اجازت نہیں دیتا کہ اس کی شرح کی جائے، اسی میں ایک لفظ ہے جادوگر کے پاس گیا اور جو جادو کرتا ہے اس کی تصدیق کی، تو رسول اللہ جو شریعت لے کر کے آئے ہیں اس نے اس کا برملا انکار کر دیا. یہ جملہ بتلاتا ہے کہ جادو سے جڑا ہوا انسان مسلم رہ نہیں جاتا، اسلام سے نکل جاتا ہے. اور علماء آپ کو بتائیں گے، یہ صرف اشارہ ہے، سورہ بقرہ میں 101 102 اور 103 سات طریقوں سے اللہ نے جادو اور جادوگر کو کافر کہا. تین آیات میں سات طریقوں سے اللہ نے جادو کے عمل کو کفر قرار دیا ہے. اسی لیے جو فرشتے بطور آزمائش بھیجے گئے تھے انہوں نے بھی کیا کہا تھا، انما نحن فتنہ فلا تکفر، ہم آزمائش ہیں اس لیے تم جادو سیکھ کے جادو سے جڑ کے کافر نہ بنو، اپنے دین کا ستیاناس نہ کرو. اور جس وجہ سے یہ کیا جاتا ہے ابھی بتایا گیا، حسد. 2510 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جامع ترمذی کی، دب الیکم داء الامم قبلکم الحسد والبغضاء، ایک برائی تم میں بھی آئے گی، بہت دبے پاؤں آئے گی، جیسے تمہارے پچھلوں میں آئی، وہ برائی ہے حسد کی. اور رسول اللہ نے کہا انہا لا تحلق الشعب ولكن تحلق الدین، یہ برائی تمہارے سر کو نہیں مونڈے گی کہ انسان سر کے اعتبار سے گنجا ہو گیا، بلکہ یہ حسد جو جادو کی جڑ ہے، جس کی وجہ سے ایک انسان اس قبیح اور برے فعل سے، کفریہ حرکت سے جڑتا ہے اور کافروں کے پاس جاتا ہے. جو بھی شعبدہ بازی کرتے ہیں، طلسماتی اثر دکھاتے ہیں، ان لوگوں کے پاس جاتا ہے حسد کی وجہ سے. یہ حسد انسان کو دینی اعتبار سے ختم کر دے گی، اس کا دین مود دے گی. اچھا، جادوگر اللہ کے بندوں کو تکلیف پہنچاتا. اب ایک انسان کسی کی دنیا برباد کرے تو رب العالمین اس کی دنیا اور اس کی آخرت دونوں برباد کرتا. اچھے سے سنیں، ہم اللہ کے بندوں کو اگر تکلیف پہنچانا چاہیں گے تو وہ پہنچے گی نہیں پہنچے گی، یہ تو ابھی آگے آئے گا. لیکن اگر ایک انسان اللہ کے بندوں کو تکلیف پہنچائے گا تو رب العالمین اس کی دنیا اور آخرت دونوں برباد کر دے گا. اسی لیے کہا جاتا ہے کسی کی زندگی کو جہنم بنا کے آپ اگر سجدوں میں بھی پیشانی رگڑیں گے اور اپنے لیے جنت مانگیں گے تو اللہ آپ کو کبھی جنت نہیں دے گا، کیونکہ آپ نے کسی کی زندگی جہنم بنائی ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان، چاہے 1940 ترمذی یا پھر ایسے ہی 3635 ابو داؤد کی حدیث، من شاق اللہ علیہ، جو کسی بندے کے لیے مشکلیں
برپا کرتا ہے، اللہ اس کا عرص حیات تنگ سے تنگ کر دیتا، اللہ اس کا جینا دشوار کر دیتا. من اضار، اضار اللہ علیہ، جو دنیا میں کسی بندے کو تکلیف پہنچاتا ہے پھر وہ اللہ کی دشمنی میں آ جاتا ہے، رب العالمین اسے نہیں چھوڑتا. اس لیے ہم اور آپ اگر اس طرح کی جو بھی حرکتیں ہیں انسان اپنا دامن بچائے اور ذہن نشین رکھیں، دنیا میں اللہ کے بندوں کو کوئی تکلیف دے گا رب العالمین اس کو نہیں چھوڑے گا. جیسے یہ جزا من جنس العمل ہے، 2699 صحیح مسلم کی حدیث، من یسر علی معسر یسرہ اللہ فی الدنیا والآخرہ، کسی کے لیے آسانی کریں گے تو اللہ آپ کے لیے آسانی کرے گا. اسی طرح یہ بھی جزا من جنس العمل ہے کہ اگر آپ اللہ کے بندوں کا جینا دنیا میں مشکل کریں گے، ناحق طریقے سے انہیں تکلیف پہنچانا چاہیں گے، تو اللہ کبھی آپ کی زندگی میں اطمینان اور سکون نازل نہیں کرے گا. اور آگے ہوتا تو وہی ہے، مدعی لاکھ بولا جائے مگر کیا ہوتا ہے؟ وہی ہوتا ہے جو منظور الہ ہوتا ہے. اس لیے ہمارا ایمان ہے پوری کائنات مل جائے، پورے شیاطین مل جائے، اور کسی ایک بندے کو معمولی سی تکلیف پہنچانا چاہیں وہ نہیں پہنچا سکتے جب تک کہ اللہ کی مشیت نہ ہو. جہاں اللہ نے جادو کا، جادوگروں کا بیان کیا، 102 نمبر کی آیت سورہ بقرہ میں، وہاں یہ بھی صاف کہہ دیا، وما هم بضارین به من احد الا باذن اللہ، کہ یہ لوگ کسی کو بھی رائے کے دانے کے برابر نقصان نہیں پہنچا سکتے جب تک کہ اللہ کی مشیت نہ ہو. یہ ایمان ہمارا ہونا چاہیے، ہمارے بچوں کو بھی ہم یہ سکھائیں. آج توحید کی کمی ہے، اس لیے گھر میں برتن بھی گرتے ہیں تو انسان سوچتا ہے کہ مجھ پر کسی نے کچھ کر دیا، سر کا دکھاوا ہوا، نزلہ ہوا، زکام ہوا، بخار آیا، معاش کے اندر نقصان ہوا، فوراً انسان کا ذہن جاتا ہے کہ میں آصف زدہ ہو گیا، میں جادو میں مبتلا ہو گیا. ایمان کی کمزوری ہے، اپنا ایمان مضبوط کیجئے. رسول اللہ نے بچے کو یہ تعلیم دی ہے، اور یہ ہمارا اور آپ کا عقیدہ ہونا چاہیے، ہمارے بچوں کا ہونا چاہیے. 2516 بہت مشہور حدیث ہے جامع ترمذی کی، عبداللہ ابن عباس ہیں، کہا یا غلام انی اعلمک کلمات، چند باتیں سکھانا چاہتا ہوں اے بچے. یہ باتیں ہم اپنے بچوں کو بھی سکھائیں. احفظ اللہ یحفظک، اگر اللہ کے دین کی ہم حفاظت کریں گے پوری دنیا ہماری دشمن بن جائے، ہمارا بال بیکا نہیں ہوگا، کیونکہ اللہ ہمارا محافظ ہے. 4563 4564 صحیح بخاری کی حدیث ہے، پوری قوم نے چاہا ایسی آگ جلا لی جو شاید آج تلک بھی نہ جلی ہو. لما القی ابراہیم فی النار فقال حسبی اللہ ونعم الوکیل، کیا ہوا؟ حضرت ابراہیم کو جتنا آرام اس آگ میں ملا، زندگی کے کسی لمحے میں اتنا آرام نہیں ملا. احفظ اللہ یحفظک، جو اللہ کے دین کا محافظ ہوتا ہے اللہ اس کا محافظ ہوتا ہے. اس لیے ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ جو بھی ہمارے ساتھ ہوگا تقدیر میں ہے. 77 ابن ماجہ کا ایک ٹکڑا، وَعْلَمْ أَنَّمَا أَخْطَأَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُصِيبَكَ وَأَنَّمَا أَصَابَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُخْطِئَكَ، اگر ہماری تقدیر میں تکلیف ہے تو اس تکلیف سے ہمیں کوئی بچا نہیں سکتا، ہماری تقدیر میں تکلیف نہیں تو اس تکلیف کو کوئی ہمیں اس تکلیف میں ہمیں کوئی گرفتار نہیں کر سکتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی جگہوں پر کہا، 38 سورہ زمر کی آیت کا ٹکڑا، اِنْ اَرَادَنِي اللَّهُ بِرَحْمَةٍ هل هن ممسكات رحمتي ان ارادني الله بضر هل هن كاشفات ضري، اگر اللہ مجھے نقصان پہنچانا چاہے تم سب مل کر کے نقصان سے مجھے بچا نہیں سکتے، اللہ اگر رحمت پہنچانا چاہے تم سارے مل کر کے اس رحمت سے مجھے محروم نہیں کر سکتے. قاعدہ یہی ہے، 160 سورہ آل عمران، ان ينصركم الله فلا غالب لكم، اللہ تمہاری مدد کرے گا پوری دنیا تم پر غالب نہیں آ سکتی. وَإِن يَخْزُلْكُمْ،
ابھی یہ بات آئے گی کیوں جادو ہوتا ہے، کس پہ ہوتا ہے، اور انسان اس سے کیوں پریشان ہوتا ہے، شیطان کیوں تکلیف دیتا ہے. جب اللہ ذلیل کرے تو پوری کائنات مل کر کے تمہیں عزت نہیں دے سکتی. آگے کہا گیا اسی حدیث میں جہاں عقیدے کی بات ہے، اِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، یہ بات جو بتلا رہی، وَاعْلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَنْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ إِلَّا قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ. پوری امت مل کر کے اگر نفع پہنچانا چاہے، أَنْ يَنْفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ أَنْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنْفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ، تو وہ نفع اتنا ہی پہنچائے گی جتنا اللہ نے تقدیر میں لکھا ہے. اور ایسے ہی وَعْلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَنْ يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ. پوری امت مل کر کے نقصان پہنچانا چاہے نقصان نہیں پہنچا سکتی سوائے اتنا جتنا اللہ نے تقدیر میں لکھا ہے. تین نمبر کا ٹکڑا ہو سورۃ طلاق کا، قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا، ہر چیز کو اللہ نے مقدر کر دیا ہے. 22 نمبر کا سورۃ حدید، تما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها، جو مصیبت آتی ہے آنے سے بہت پہلے تقدیر کی قلم سے لکھ دی گئی ہے اسی لیے وہ آتی ہے. 38 کا ٹکڑا سورہ احزاب کا، وَكَانَ أَمْرُ اللَّهِ قَدَرًا مَقْدُورًا، دنیا میں جو بھی ہوتا ہے رب العالمین اسے تقدیر کی قلم سے تحریر کر دیتا. انسان پر جادو کیوں ہوتا ہے؟ جب ہم اور آپ شیطان کو موقع دیتے ہیں ہمیں تکلیف پہنچانے کا، ہماری زندگی میں مداخلت کرنے کا، ہمارے گھر میں مہمان بن کے بیٹھے رہنے کا، تب شیطان اچھی طرح ہماری کلاس لگاتا ہے اور ہمیں نقصان پہنچاتا ہے. ایک حدیث دیکھ لیجئے، جیسا کہ 774 صحیح مسلم، ذکر عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم رجل، ایک آدمی کا ذکر کیا گیا کہ وہ سویا رہا، فما زال نائما حتى يصبح، صبح ہوئی تب اٹھا. اور ایک جملہ یہ بھی ہے، وما قام الى الصلاه، فجر کی نماز اس نے نہیں پڑھی. فجر کی نماز اس نے نہیں پڑھی. رسول اللہ نے کیا کہا؟ ذاك رجل بال الشيطان في اذنه، یہ انسان ہے جس کے کان میں شیطان نے پیشاب کی. یہ موقع کون دیتا ہے شیطان کو پیشاب کرنے کا؟ یا اسی طریقے سے 3548 جو ابن ماجہ کی حدیث ہے، حضرت عثمان ابن ابی العاص نے جب رسول اللہ سے کہا تھا، جو بھی میں نے آپ سے سیکھا ہے بھول جاتا ہوں، مجھے یاد نہیں رہتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آہستہ سے ان کے سینے پہ مارا تھا، فضرب فی صدره، اور اس کے بعد کہا تھا اخرج یا شیطان. یہاں کچھ دم بھی کیا تھا، یعنی قریب کر کے چہرے کے اوپر، اور اس کے بعد کہا تھا اے شیطان، اے اللہ کے دشمن، نکل. پھر اس کے بعد وہ صحابی کہتے ہیں مجھے کوئی تکلیف ہوئی نہیں. شیطان جاتا ہے. 2038 صحیح بخاری کی حدیث، ان الشیطان یجری من الانسان کمجر الدم، رگوں میں جیسے خون دوڑتا ہے اس طریقے سے انسان کی رگوں میں شیطان دوڑتا ہے. جب ہم اور آپ شیطان کو موقع دیتے ہیں، اب فجر کی نماز کتنے لوگوں نے پڑھی ہے؟ جب ہم فجر کی نماز نہیں پڑھیں گے، 657 صحیح مسلم کی حدیث، من صلی الصبح فہو فی ذمۃ اللہ، جو آدمی فجر کی نماز پڑھتا ہے وہ خاص اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے. فلا يقلبنكم الله بشيء من ذمته حتى يدرك فيكبه يا فيكبه وجهه في جهنم. ایک انسان اگر اللہ کے ذمے سے، یا پھر کوئی بھی مخلوق، جو انسان اللہ کے ذمے آ گیا ہے اس کو نکالنا چاہتی ہے، اللہ اسے دوزخ کے اندر داخل کر دیتا ہے. فجر کی نماز ہم پڑھتے ہیں یا پھر حفاظت کے ساتھ پڑھتے ہیں، 776 یہ بھی صحیح مسلم کی حدیث ہے، یعقد الشیطان علی قافیتی رأس احدکم، یہ سر ہے یا اس کے نچلا حصہ ہے، تین گرہ شیطان لگاتا ہے،
جب ہم اور آپ سوتے ہیں. ہر گرہ بہت لمبی نیند والی ہوتی ہے اور یہ تین گرہ تین تالے صرف مخصوص چابی سے کھلتے ہیں. دنیا کی کوئی چابی اسے کھول نہیں سکتی. پہلا کہاں فَإِذَا اسْتَيْقَظَ ذَكَرَ اللَّهَ انْحَلَّتْ عُقْدَةٌ. پہلی گرہ جیسے ایک انسان فجر کے وقت اٹھا اللہ کا ذکر کیا وہ گرہ کھل جاتی ہے. وضو کیا دوسری گرہ کھل جاتی ہے. فجر کی نماز پڑھی تیسری گرہ کھل جاتی ہے. پھر وہ ہو کیسے جاتا ہے اصبح نشیطا بالکل چست ہو جاتا ہے اللہ والا ہو جاتا ہے. وَإِلَّا جس نے یہ نہیں کیا یہ گرہ لگی رہتی ہے. اصبح کسلانا خبیث النفس پھر وہ شیطانی شکنجے میں جکڑا ہوا خود شیطان بنا پورے دن گھومتے رہتا. تو جو آدمی شیطان ہوگا شیطان نما ہوگا پھر شیطان اس کو کچو کے لگائے گا. شیطان اسے پریشان کرے گا. شیطان اسے تکلیف دے گا کیونکہ اس نے ہی موقع دیا ہے کہ شیطان اس کی زندگی کے اندر مداخلت کرے. ہمارے گھروں میں ٹی وی اور بیوی یا اسی طریقے سے دوسری آوازیں آتی ہیں. قرآن کتنا پڑھا جاتا ہے آپ صرف 466 یہ حدیث ہے ابو داؤد کی. رسول اللہ کہتے ہیں اذا دخل المسجد انسان مسجد میں آئے یہ دعا پڑھنے کے بعد شیطان خود کہے گا. لیکن ہم میں سے کتنے ہیں جب مسجد آنا چاہیے تب آتے ہیں. جہاں نہیں پہنچنا ہے وہاں راتوں میں بھی پہنچے رہتے ہیں. پوری رات آوارہ گردی کرتے ہیں کہاں کہاں ہم نہیں جاتے ہیں. یہ حدیث سن لیجئے اذا دخل المسجد يقول مسجد میں آئیں اور کہیں اعوذ باللہ العظیم وبوجهه الكریم وسلطانه القدیم من الشیطان الرجیم. قال الشیطان مسجد میں آیا ہے یہ دعا پڑھی ہے شیطان کہتا ہے حفظ منی سائر اليوم اس دعا کے پڑھنے کی وجہ سے آج میرے شکنجے سے اللہ نے تیری حفاظت کر لی. پورا دن تو میرے ہٹکنڈوں سے میری شاطر بازی سے بچا لیا جائے گا. اس لیے جو لوگ بھی شیطان کو اپنی زندگی میں لاتے ہیں یا ایسے ہی شیطان نما حرکات کرتے ہیں پھر وہ شیطان کے شکنجے میں جکڑے جاتے ہیں. ورنہ قرآن نے خود کہا وَيُحِقُّ اللَّهُ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ رب العالمین نے حق کے ذریعے باطل کو مٹایا ہے حق کو غالب کیا ہے. چھوٹے چھوٹے الفاظ ہیں چھوٹی چھوٹی صورتیں ہیں. سورہ فلق سورہ ناس 2058 بس یہ آخری بار جامع ترمذی کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یتعوذ عین الجن وعین الانس جناتوں کی نظر بد سے انسانوں کی نظر بد سے آپ اللہ کی حفاظت کا سوال کرتے تھے. خود رسول حفاظت کا سوال کرتے تھے. حتی نزلت المعوذتان سورہ فلق اور سورہ ناس یہ دونوں نازل ہو گئی رسول اللہ نے سب کچھ چھوڑ دیا. اخذ بهما وترك ما سوى ذلك سورہ فلق سورہ ناس کو اپنے لیے ضروری بنا لیا. 5017 صحیح بخاری میں ہر رات سونے سے پہلے بستر پہ آتے دو ہاتھ. ہمارے یہ ہاتھ ریموٹ چلاتے ہیں ہمارے یہ ہاتھ موبائل چلاتے ہیں فیس بک چلاتے ہیں اور دوسری سب چیزیں ہیں. رسول اللہ کے یہ دعات اٹھتے تھے سورہ فلق سورہ ناس سورہ اخلاص آپ پڑھتے تھے اسی میں دم کرتے تھے اور اس کے بعد اوپر سے نیچے تک مستطاع من جسدہ پورے نیچے تک آپ اپنا ہاتھ پھیر لیتے. کون کرتا ہے ہم میں سے؟ رسول اللہ کی مخصوص دعا تھی رات میں آپ سوتے تھے اور اس دعا میں حفاظت کا بھی سوال ہے. کیا ہم وہ دعا پڑھتے ہیں جیسا کہ 5050 یہ ابو داؤد کی حدیث بسمک ربی وضعت جنبی وبک ارفع ان امسکت نفسی فارحمها وان ارسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. شیطان کے انٹرفیئر سے یا پھر ایسے ہی اس کی مداخلت سے رسول اللہ حفاظت کا سوال کر رہے ہیں. اللہ اگر نیند کی حالت میں
تو نے میری جان قبض کر لی تو تجھ سے التجا ہے کہ رحم کرنا، اور اے اللہ اگر روح واپس لوٹا دی تو پھر دوسری التجا یہ ہے کہ میرے دین کی، میرے اس جسد کی حفاظت کرنا جیسے تو اپنے نیک بندوں کی حفاظت کرتا ہے. کیا ہم یہ دعائیں پڑھتے ہیں؟ اس لیے انسان دنیا میں اگر اللہ والا بنا رہے گا، قرآن سے رشتہ اس کا مضبوط رہے گا، پاک اور صاف رہے گا، بہت برانڈیڈ ہم کپڑے پہنتے ہیں، لیکن نعوذ باللہ نعوذ باللہ پاکی کیسے حاصل کرنی ہے بہت سے نوجوانوں کو نہیں معلوم ہے. وہ ناپاک رہتے ہیں، ان کے کپڑے سوٹ بوٹ بہت اچھے ہیں لیکن وہ اندر سے ناپاک ہیں. تو جب ناپاک رہیں گے تو ناپاک مخلوق آپ کے قریب رہے گی، وہ آپ کو اپنا دوست بنائے گی. 3936 بس یہ آخری بات رسول اللہ کا ارشاد گرامی، طہروا هذه الاجساد طہرکم اللہ، ان جسموں کو ظاہری اعتبار سے بھی طاہر رکھو، باطنی اعتبار سے تو رکھنا ہی رکھنا ہے، گناہوں سے بچنا ہی ہے، لیکن ظاہری جو گندگیاں ہیں اس سے بھی بچنا ہے. ہوتا یہ ہے کہ جب انسان پاک رہتا ہے جسمانی اعتبار سے تو اللہ بھی اسے پاک رکھتا ہے. اور لیس عبد یبیت، اگر ایک بندہ رات میں طہارت اختیار کر کے سوتا ہے، بات معه ملک فی شعاره، تو پھر اس کے ساتھ ایک فرشتہ بھی رات گزارتا ہے. یہ پاکی کی برکت ہے. وضو کر کے سوئیے، اچھی طرح غسل کیجئے جیسے غسل کرنا چاہیے جب ضرورت ہو. لا ينقلب ساعة من الليل، اگر انسان پاکی اختیار کرے گا تو پھر فرشتہ اس کے ساتھ رہے گا، اور نیند کی حالت میں کروٹ بدلے گا تو فرشتہ اس کے لیے دعا کرے گا، اللهم اغفر لعبدك فإنه بات طاهرا، اللہ اس بندے کو معاف کر دے کیونکہ اس نے طہارت کی زندگی گزاری ہے. بس یہ کچھ باتیں آئندہ یعنی جو نشش مغرب کے بعد ہوگی انشاءاللہ اس میں اسی عنوان کے تحت مزید باتیں آپ کے سامنے بیان کی جائے گی. رب العالمین سے دعا ہے اللہ ہمیں اپنے دین سے رشتہ مضبوط کرنے کی توفیق و سعادت نصیب فرمائے، اور جو بھی شیطانی حرکات ہے اس سے اپنا دامن بچانے کی توفیق عنایت فرمائے. جو لوگ اس طرح کی بیماری میں مبتلا ہیں اللہ انہیں شفاء کامل عاجلہ عنایت فرمائے. الحمد للہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن له شریک فی الملک ولم یکن له ولی من الذل وکبرہ تکبیرا، واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہى عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون، واذکروا اللہ یذکرکم وادعوا یستجب لکم، ولذکر اللہ تعالی اعلی واجل واکبر. قوموا الى الصلاة.